यजीद मुआविया बिन अबी सुफियान का बेटा था। हज़रत मुआविया रज़ी अल्लाह तआला के इंतकाल के बाद सन 60 हिजरी में तख्तनशीन हुआ। अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह तआला ने अपनी ज़िंदगी में ही वली अहदी की बैत ले ली थी, लेकिन अकाबिर कुरैश सरदारान हिजाज हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, हज़रत अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर, हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर और हज़रत अब्दुर्रहमान बिन अबी बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हुम अजमाइन ने बैत नहीं की थी। जाहिर है कि ये हजरात अपनी फजीलत ज़ाती व आज़मत नस्बी के लिहाज से उम्मत में बहुत असर रसूख रखते थे। इनका इख्तिलाफ कोई मामूली बात न थी, लिहाजा तख्तनशीन होते ही यजीद को सबसे पहले इनकी फ़िक्र हुई। वलीद बिन उतबा बिन अबी सुफियान इस ज़माने में मदीना का अमीर था। यजीद ने इसे अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु के इंतकाल की खबर दी और इन बुजुर्गान से बैत लेने की ताकीद की। वलीद बिन उतबा ने इस मुहिम को सर करने के लिए मरवान बिन हकम से, जो मदीना ही में मौजूद थे, मशवरा किया। मरवान ने कहा, अब्दुर्रहमान बिन अबी बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की तो फ़िक्र न करो, ये तो हुकूमत के तलबगार ही नहीं, अलबत्ता हुसैन बिन अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को इसी वक्त बुलाओ और यजीद की बैत पर मजबूर करो। अगर न माने तो जिंदा बाहर न जाने दो। अगर अमीर की मौत की खबर मशहूर हो गई और इन लोगों ने बैत न की तो ये अपने अपने हवाख्वाओं को लेकर मैदान में आ जाएंगे और मुखालिफ का तूफान बर्पा हो जाएगा। वलीद ने हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को बुला भेजा। ये दोनों बुज़ुर्ग इस वक्त मस्जिद में थे। इस गैर मामूली वक्त के बुलावे से वो मामला की तह को पहुँच गए। उन्होंने आपस में कहा, हो न हो अमीर का इंतकाल हो गया है और हमें बैत के लिए बुलाया जा रहा है। इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कुछ आदमियों को अपने साथ लेकर वलीद के यहाँ पहुँचे। आपने अपने साथियों को बाहर बिठा दिया और उन्हें समझा दिया कि किसी किस्म का शोर वगल सुनो तो फ़ौरन अंदर चले आना। वलीद ने इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के इंतकाल की खबर दी। हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन पढ़ी, अमीर के लिए दुआए रहमत मांगी। अब वलीद हर्फ मतलब ज़बान पर लाया और बैत की दावत दी। हज़रत इमाम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया, मुझ जैसा शख्स खुफिया बैत नहीं कर सकता। आप आम लोगों को इस मकसद के लिए जमा कीजिए, मैं भी इनके साथ आऊँगा, जो सब की राय होगी वही किया जाएगा। वलीद बढ़ती तबीयत का आदमी न था। इसने कहा, बहुत अच्छा, तशरीफ़ ले जाइए। इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला के जाने के बाद मरवान ने वलीद से कहा, तुमने इन्हें बैत किए बगैर क्यों जाने दिया? वलीद ने कहा, बड़े अफसोस की बात है, तुम चाहते हो कि मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे को कत्ल करूं? खुदा की कसम, क़यामत के दिन जिसने हुसैन के खून का मुतालिबा किया जाएगा वो बड़ा घाटे में रहेगा। अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर रज़ियल्लाहु ताला ने वलीद से एक दिन की मोहलत मांगी, मगर वो रातों रात मदीना से निकल खड़े हुए और मक्का की राह ली। वलीद को खबर हुई तो इसने अपने आदमियों को ताक़ुब के लिए भेजा। अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु एक गैर मारूफ रास्ते से गए थे। ये लोग इन गिर भी न पा सके और नाकाम वापस आ गए। दूसरी रात को इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु भी अपने बहन उम्मे कुलसूम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और ज़ैनब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और अपने भतीजों और बांजो अबू बकर, जाफ़र, अब्बास और दूसरे अहले बैत को लेकर मक्का की तरफ रवाना हो गए। अलबत्ता आपके भाई मोहम्मद बिन खलीफा ने मदीना छोड़कर जाना पसंद न किया और रुखसत होते वक्त ये नसीहत की, ए भाई, मुझे तुमसे ज़्यादा अजीज़ और महबूब दूसरा कौन हो सकता है? मुझे यजीद की बैत से इनकार के मामले में तुमसे इत्तिफ़ाक़ है, तुम इसकी बैत न करना और अपने कादसों को मुख्तलिफ मकामात पर बेच कर अपनी बैत की दावत देना। अगर अहले बिल्लाह तुम्हारे हाथ पर बैत कर ले तो खुदा का शुक्र अदा करना, और अगर इनकार करें तो इससे भी तुम्हारी इज़्ज़त व फजीलत में कुछ कमी न आएगी। मुझे डर ये है कि तुम किसी ऐसे शहर में जाओ जहाँ दो जमातें हो जाएं, एक तुम्हारी हामी और दूसरी मुखालिफ, फिर इन दोनों जमातों में जंग हो और तुम सबसे पहले मुकाबले के लिए आओ। नतीजा ये हो कि जो शख्स ज़ाती व नस्बती हैसियत से बेहतरीन उम्मत है
بدترین طریقے سے اس کا خون بہایا جائے اور اس کے اہل و عیال کو رسوا کیا جائے۔ امام حسین رضی اللہ عنہ نے پوچھا، بھائی پھر میں کہاں جاؤں؟ محمد بن حنیفہ نے جواب دیا کہ تم مکہ میں قیام کرو، اگر وہاں اطمینان نصیب ہو فبہا، اور نہ ریگستانوں اور کوہستانوں میں نکل جانا، اور ایک مقام سے دوسرے مقام کا سفر کرتے رہنا یہاں تک کہ تم اندازہ کر سکو ملک کے حالات کیا رخ اختیار کرتے ہیں اور کوئی دو ٹوک فیصلہ کر سکو۔ معاملہ کے ہر پہلو پر پہلے غور کر لینا بہتر ہوتا ہے، وقت نکل جانے کے بعد پچھتانے سے کچھ نہیں بدلتا۔ مکہ کے راستے میں حضرت امام کو عبداللہ بن مطوع ملے۔ حالات معلوم کرنے کے بعد انہوں نے آپ سے عرض کیا، حضرت اگر آپ مکہ چھوڑ کر کہیں اور جانا چاہتے ہیں تو کوفہ کا قصد ہرگز نہ فرمائیے گا، وہ بڑا منحوس شہر ہے، آپ کے والد کو وہیں شہید کیا گیا اور آپ کے بھائی پر وہیں قاتلانہ حملہ ہوا اور انہیں بے یار و مددگار چھوڑ دیا گیا، بلکہ جہاں تک ہو سکے آپ حرم کو نہ چھوڑیے، کیونکہ اہل حجاز آپ کے مقابلے میں کسی کو ترجیح نہ دیں گے۔ وہاں بیٹھ کر آپ اپنے حامیوں کو اپنے گرد بآسانی جمع کر سکتے ہیں۔ ولید نے حضرت ابن عمر رضی اللہ عنہ کے پاس بھی یزید کی بیعت کے لیے پیغام بھیجا۔ آپ نے جواب دیا، جب سب لوگ بیعت کر لیں گے میں بھی کر لوں گا۔ آپ کی طرف سے ولید کو کوئی اندیشہ نہ تھا، اس لیے آپ سے اصرار نہ کیا گیا۔ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مکہ پہنچ کر شعب ابی طالب میں قیام کیا۔ اہل مکہ اور دوسرے مقامات کے لوگ جو حج کے سلسلے میں آئے ہوئے تھے، انہوں نے جب حضرت کی آمد کا علم ہوا تو جوق در جوق آپ کے خدمت میں حاضر ہونے لگے۔ ہر وقت یہ لوگ آپ کو گھیرے رہتے اور آپ کی طرف داری و جانثاری کا دم بھرتے۔ عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ خانہ کعبہ کے ایک گوشہ میں مقیم تھے، وہ تمام دن نماز و طواف میں گزارتے۔ کبھی کبھی امام حسین رضی اللہ عنہ کے پاس بھی آتے اور مشوروں میں شریک ہوتے۔ اہل کوفہ شروع ہی سے اہل بیت کے حمایتی دعویدار تھے، انہی کی وجہ سے حضرت علی رضی اللہ عنہ نے اپنا دارالخلافہ مدینہ منورہ سے کوفہ منتقل کیا تھا۔ یہ دوسری بات تھی کہ ان کا یہ دعویٰ کبھی امتحان کی کسوٹی پر پورا نہ اترا۔ جب حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ کا انتقال کی خبر اہل کوفہ کو معلوم ہوئی تو ان کو پھر پری اٹھی۔ سلیمان بن سردخزائی ان کا سردار تھا۔ اس کے مکان پر ایک خفیہ اجتماع ہوا اور اس میں یہ طے ہوا کہ امام حسین رضی اللہ عنہ کو کوفہ بلایا جائے اور ان کے ہاتھ پر بیعت کر کے خلافت کو اہل بیت میں منتقل کرنے کی کوشش کی جائے۔ اس تجویز کے مطابق عمائد کو کوفہ کی طرف سے تقریباً 150 خطوط حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ کو روانہ کیے گئے۔ ان خطوط کا مضمون یہ تھا، خدا کا شکر ہے کہ آپ کا حریف موت کی نیند سو گیا، اب ہم بغیر امام کے ہیں، آپ تشریف لائیں تاکہ آپ کی مدد سے ہم حق پر جمع ہو جائیں۔ نعمان بن بشیر امیر کوفہ کے پیچھے نہ ہم جمعہ کی نماز پڑھتے ہیں اور نہ ہی عید کی، اور اگر ہم معلوم ہو جائے کہ آپ تشریف لا رہے ہیں تو ہم اسے شام کی حدود میں دھکیل دیں گے۔ ان خطوط کے علاوہ متعدد سانحہ کوفہ نے امام حسین رضی اللہ عنہ کی خدمت میں حاضر ہو کر کوفہ چلنے کی درخواست کی۔ جب اصرار حد سے بڑھا تو حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ نے اپنے چچیرے بھائی مسلم بن عقیل کو حالات کے جانچ کرنے کے لیے کوفہ بھیجا اور اہل کوفہ کو یہ جواب لکھا، مجھے تمہاری خواہش کا علم ہوا، میں تمہارے پاس اپنے بھائی اور متعہد مسلم بن عقیل کو بھیجا ہوں، یہ خود کل حالات کی تحقیق کر کے مجھے خبر دیں گے۔ اگر مجھے معلوم ہوا کہ کوفہ کے خواص اور اعوان میری خلاف کی خواہش مند ہیں تو انشاءاللہ توفیق نہ کروں گا۔ حقیقت یہ ہے کہ امام وہ ہونا چاہیے جو کتاب اللہ کا عامل ہو اور عدل پرو اور دین حق کا فرمانبردار ہو۔ مسلم بن عقیل مدینہ ہوتے ہوئے کوفہ پہنچے اور مختار کے مقام پر اترے۔ شیعان علی کا آپ کے پاس تانتا لگا رہتا، یہ گھرے در گھروں آتے، مسلم انہیں حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ کا خط سناتے، یہ رو رو کر عہد کرتے کہ امام حسین رضی اللہ عنہ کی حمایت میں کسر نہیں چھوڑیں گے اور اپنی جانیں ان پر قربان کر دیں گے۔ نعمان بن بشیر اس وقت کوفہ کے امیر تھے۔ یہ نیک فطرت اور صالح جو حاکم تھے، ان سب کو واقعات کے اطلاع پہنچ رہی تھی۔ انہوں نے صرف اتنا کیا کہ جامع مسجد میں تقریر کرتے ہوئے کہا، لوگو فتنے کی طرف نہ دوڑو،
مسلمانوں میں اختلاف پیدا نہ کرو، اس میں جان کی ہلاکت اور مال کی بربادی ہے۔ میں تہمت اور بدگمانی کی بنا پر کسی سے مواخنہ نہیں کرنا چاہتا، البتہ اگر تم نے کھلم کھلا مخالفت کا اظہار کیا تو پھر میں چشم پوشی سے نہ کروں گا۔ حامیان بنی امیہ میں سے ایک شخص نے نعمان کو ٹھوک کر کہا، اے امیر، آپ کمزوروں کا اظہار کر رہے ہیں، اس طرح کام نہ چلے گا۔ مگر نعمان نے یہ جواب دیا، اللہ کی فرمانبرداری میں کمزور بننا مجھے اس کی نافرمانی میں طاقتور بننے سے زیادہ پسند ہے۔ اسی شخص نے یزید کو کل حالات کے اور لکھا کہ اگر کوفہ میں اپنی حکومت قائم رکھنی ہے تو کسی سخت آدمی کو بھیجو، نعمان جیسے کمزور آدمی سے یہاں کا فتنہ نہ دبے گا۔ یزید نے سرجوم رومی کے مشورے سے عبیداللہ بن زیاد کو، جو پہلے سے بصرہ کا والی تھا، کوفہ کا بھی والی مقرر کر دیا اور حکم دیا کہ کوفہ پہنچ کر مسلم بن عقید کو وہاں سے باہر نکال دو یا قتل کر دو۔ عبیداللہ بن زیاد کی آمد۔ انشاءاللہ یہ ہم اس کے دوسرے پارٹ میں پڑھیں گے، تو ہمارے چینل کو فالو کرو اور لائک اور شیئر کرو۔